अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान पेनल कोड के एक और सेक्शन के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग हमारे जो लेक्चर हैं आप इनको एंजॉय कर रहे होंगे। अगर आप एंजॉय कर रहे हैं आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। अगर आपको पसंद आ रहा है तो आप पसंद भी कीजिए, लाइक का बटन भी दबा दीजिए। अगर पसंद नहीं आ रहा है आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन मेक श्योर एक दिन आप लोगों को इस चैनल पे अच्छे और बेहतर कंटेंट देखने को मिलेंगे, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। आज हम पढ़ रहे हैं रॉन्ग इफेक्टिंग ह्यूमन बॉडी, जिसमें हम पढ़ रहे हैं हार्ट के में हमने सेक्शन 336A, B और इसके साथ 35, 34, 33, 32 हम भी पढ़ चुके हैं, जिसमें हमने इतलाफ़ उज़ू, इतलाफ़ सलाहियत उज़ू और इसके साथ इनके पनिशमेंट। और आज हम जो डिस्कस कर रहे हैं वो पनिशमेंट की तीसरी काइंड, वो है सजा। सजा किसे कहते हैं? जिस तरह मैंने आप लोगों को बताया था कि सजा, मैंने पहले लेक्चर में आप लोगों को बताया था कि सजा वो है कि आप किसी के सर या चेहरे पर कोई भी ऐसी जख्म पहुंचाते हो जो इतलाफ उज़ू और इतलाफ सलाहियत उज़ू ना हो। इतलाफ उज़ू या इतलाफ सलाहियत उज़ू किसे कहते हैं? जिस तरह मैंने आप लोगों को सेक्शन 333 और 34, 35 में मैं आप लोगों को बता चुका हूँ कि इतलाफ उज़ू वो है कि आप किसी भी बंदे के किसी भी आर्गन को आप काट देते हो, उसे जुदा करते हो, अलग करते हो, कलम करते हो, वो है इतलाफ उज़ू। इतलाफ सलाहियत उज़ू वो है कि आप किसी बंदे के किसी बंदे के जिस्म के किसी आर्गन को यानी अलहदा नहीं करते हो, अपनी जगह का बरकरार रहती है, लेकिन उसकी जो काम करने की कैपेसिटी है, अहलियत है, सलाहियत है, वो तबाह हो जाती है, डिस्ट्रॉय हो जाती है और वो ख़त्म हो जाती है। वो है इतलाफ सलाहियत उज़ू। तो अभी हम पढ़ रहे हैं सजा। सजा वो है कि जहां पे आप एक बंदे को यानी कोई भी जख्म पहुंचाते हो चेहरे और सर पर, इसके खोपड़ी पर या इसके सर पर कोई भी जख्म जो इतलाफ उज़ू, इतलाफ सलाहियत उज़ू नहीं है, वो सजा है। फॉर एग्जांपल, आप किसी के आंख पर कोई जख्म करते हो, आंख पर कोई जख्म पहुंचाते हो, या किसी के कान पर कोई जख्म पहुंचाते हो, लेकिन उसके कान अपनी जगह बरकरार रहती है और उसकी जो सुनने की कैपेसिटी है, पावर है, वो अपनी जगह बरकरार रहती है। तो वो आपकी जो यानी ऑफेंस है या जो क्राइम है वो किस दर्जे में आएगी या वो किस कैटेगरी में आएगी? वो आएगी सजा में। अभी हम सजा को पाकिस्तान पेनल कोड में फर्दर कैटेगरी मुख्तलिफ 4, 5, 6 कैटेगरीज में तकसीम किया गया है। इसको हम स्टेप बाय स्टेप पढ़ेंगे। सबसे पहले जो है द फॉलोइंग आर द काइंड्स ऑफ सजा सॉरी शज खफीफा, शज मुदीहा, शज हाशमा, शज मुनक्किला एंड शज अम्मा एंड शज दमीगा। हम एक एक करके पढ़ेंगे। Whoever causes शजा without exposing bone of the victim is said to cause शज खफीफा। कोई भी बंदा इरादतन या गैर इरादतन किसी भी बंदे के यानी सर या चेहरे पर कोई भी जख्म पहुंचाती है, जिससे किसी बंदे के यानी यानी कोई भी जख्म हो, लेकिन उससे उस बंदे के चेहरे या सर की हड्डी नहीं टूटती और कोई भी जख्म पहुंचती है, तो वो शज खफीफा है। Whoever causes shaja by exposing any bone of the victim without causing fracture। फ्रैक्चर कहते हैं दरार को। कोई भी कसर नहीं पहुंचता, लेकिन उसकी जो बोन है, हड्डी जो है, सर या चेहरे की कोई हड्डी टूट जाती है, एक्सपोज हो जाती है, तबाह हो जाती है, लेकिन वो क्या हो जाती है? दरार यानी बाय एक्सपोजिंग एनी बोन ऑफ द विक्टिम वहाँ दरार नहीं पहुंचती, लेकिन वो अपनी जगह बरकरार रहती है, लेकिन वो एक्सपोज हो जाती है। तो ये है शज मुद्दीहा। इसके बाद जो है शज हाशमा, बाय फ्रैक्चरिंग द बोन ऑफ द विक्टिम। जहाँ पे आप किसी बंदे के
یعنی ہڈی ہے، چہرے کی ہڈی ہے یا سر کی ہڈی ہے، اس کو آپ کیا کرتے ہو، دراڑ پہنچاتے ہو، وہاں دراڑ پہنچتی ہے، لیکن اس کی جو ہڈی جو ہے اپنے جگہ سے نہیں ہٹتی، اپنی یعنی جو اصل مقام ہے اس پہ رہ جاتی ہے، تو وہ ہے شج ہاشمہ. بائی کازنگ فریکچر آف دا بون آف دا وکٹم، جہاں پہ آپ کسی بندے کے یعنی ہڈی جو ہے سر یا چہرے کی، وہ اس کو کیا کرتے ہو، فریکچر کرتے ہو، اس پہ دراڑ پہنچتی ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ وہ اپنی جگہ سے جو ہے ڈسلوکیٹ ہوتی ہے، تو اسے کہتے ہیں شجع منقلہ. تو اسی کے ساتھ ساتھ ہم پڑھیں گے شجع عامہ. By causing fracture of the skull of the victim so that the wound touches the membrane of the brain is said to cause شجع عامہ. شجع عامہ کیا ہے؟ جہاں پہ آپ کسی بندے کو یعنی سر پر یا دماغ پر، یعنی سر پر کوئی بھی ایسی زخم، یہ سر پر ہوتی ہے، جہاں پہ جو آپ کی جو وہ زخم جو ہے وہ ٹچ کرتے ہیں ممبرین آف دا برین، یعنی برین میں جو انسان کے دماغ کو ٹچ کرتی ہے، یا اس کی جو یعنی دماغ کی جو پردہ ہے اس کو ٹچ کرتی ہے، وہ کیا ہے، شجع عامہ ہے. اور شجع دمیغہ جو ہے یہ انتہائی سیریس، یہ انتہائی جو ہے دمیغہ ہے یا دمیغہ، یہ جو ہے انتہائی سیریس کرائم ہے یا سیریس قسم کی ہرٹ ہے، جس سے بہت تقریباً 99% جو ہے لوگوں کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، لیکن 1% جو ہے لوگ اس زخم سے بچ جاتے ہیں. لیکن جو بندہ یعنی اس قسم کی یعنی شجع دمیغہ، یعنی جہاں پہ کیا ہو جاتا ہے، آپ کی جو زخم جو ہے the wound جو ہے کیا ہو جاتی ہے، سر کی جو ہڈی جو ہے وہ جو ایکسپوز بھی ہوتی ہے، اور اسی کے ساتھ جو ہے دماغ کو جو زخم پہنچتی ہے، تو اس سے عموماً جو ہے لوگ مر جاتے ہیں. بہرحال ہم اس کی ابھی پنشمنٹ پڑھیں گے، تو وہ ہے شجع دمیغہ. Punishment of shaja: whoever by doing any act with the intention of thereby causing her to any person, or with the knowledge that he is likely thereby to cause her to any person cause. اگر کوئی بندہ ارادتاً یعنی کوئی بھی ارادتاً یعنی زخمی پہنچانے کے لیے، یا اس کو یہ علم ہے کہ بھئی اس کی ایک جو ہے اس نیچر کی، اس سے کسی کی بندے کو زخم پہنچتی ہے، اور کسی کو زخم پہنچتی ہے، شجع خفیفہ پہنچتی ہے، تو اس بندے کو کس چیز کی سزا ہوگی؟ تو any person shall be liable to damon، اس کو دیمن ہوگی، and may also be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 2 years تعزیر. دیمن ہم کسے کہتے ہیں؟ آپ ہمارے لیکچر میں چینل پر موجود ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں، یعنی کائنڈس آف کمپنسیٹری پنشمنٹ آلریڈی موجود ہے، آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں. یعنی ڈیمن کس بنیاد پر دی جاتی ہے، کس کو دی جاتی ہے، کون پے کرتا ہے، کس کو پے ہوتی ہے، یہ آپ بالکل دیکھ سکتے ہیں. بہرحال اگر کوئی بندہ شجع خفیفہ پہنچاتی ہے تو اس بندے کو کس چیز کی ڈیمن یعنی کمپنسیٹ کرے گا، ڈیمن، اور امپریزنمنٹ بھی ہو سکتی ہے جو may extend to 2 years ایس تعزیر. اس کے ساتھ شجع مدیحہ کے لیے جو پنشمنٹ انہوں نے رکھی گئی، اگر کوئی بندہ ارادتاً یہ یعنی شجع مدیحہ کسی کو پہنچاتی ہے تو ان کنسلٹیشن وتھ تھرائز میڈیکل آفیسر بی پنش وتھ قصاص. دیکھیں کنسلٹیشن ہوگی یعنی میڈیکل آفیسر سے، یعنی چیک اپ کے بعد وہ دیکھے کہ میڈیکل آفیسر کی ڈسکریشن ہے یا وہ اس کی ثوابدید ہے، یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ اس کی ثوابدید نہیں بلکہ یہ میڈیکل آفیسر طے کرے گا کہ بھئی اس بندے کو قصاص دی جا سکتی ہے یا نہیں. اگر نہیں دی جا سکتی تو اس بندے کو یعنی in accordance to injection of Islam the convict shall be liable to arsh which shall be 5% of دیت، جو کہ 5% of دیت ہوگی. and may also be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 5 years as تعزیر. اور اس کی جو ہے
جیل بھی ہو سکتی ہے جو کہ 5 سال تک. شجع ہاشمہ ٹو اینی پرسن whoever causes شجع ہاشمہ ٹو اینی پرسن with the intention of causing hurt, تو اس بندے کو کیا ہوگی liable to us which shall be 10% of the diyat and may also be punished with imprisonment of either description for term which may extend to 10 year as تعزیر. دیکھو جناب اگر کسی بندے ارادتاً کسی بندے کو شجع ہاشمہ پہنچاتی ہے تو اس بندے کو کیا ہوگی وہ عرش پے کرے گا. عرش کے ساتھ ساتھ جو ہے اس کی جو یعنی جیل جو ہے 10 سال تک ہو سکتی ہے. شجع منقلہ میں to any person shall be liable to urge which shall be 15% of diyat and may be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 10 years as تعزیر. شجع عامہ to any person shall be liable to urge which shall be 1/3 of diyat and may also be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 10 years as تعزیر. دیکھو جناب بالکل آسان ہے, اس کو ایکسپلین کرنے کی بھی ضرورت نہیں. شجع دمیغہ to any person shall be liable to urge which shall be 1/2 of diyat and may also be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 14 year as تعزیر. میں نے کہا تھا کہ بھئی یہ شجع دمیغہ جو ہے یہ انتہائی سیریس قسم کی ہرٹ ہے. بہت سے کم لوگ اس ہرٹ یعنی اس سے بچ جاتے ہیں, لیکن اتفاق کرتے ہیں یا ایک یعنی وہ معجزہ ہم کہہ سکتے ہیں اگر کوئی بندہ اس ہرٹ سے اگر کوئی وہ بچ جائے. بہرحال اگر کوئی بندہ انٹینشنلی کسی کو ہرٹ پہنچاتا ہے وہ بھی ہرٹ ہے شجع دمیغہ, اور اسی اس کو کیا ہوگی وہ 1/2 آف دیت پے کرے گا. اس کے ساتھ ساتھ اس کو 14 سال تک کی بھی سزا ہو سکتی ہے. تو امید کرتا ہوں کہ دوستوں آپ لوگوں کو آج کا یہ لیکچر سمجھ آ گیا. اگر کوئی کوشچن ہو بالکل کوشچن سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.